شہر سکس رن بیٹنگ میں ارمان اور بالنگ پہ فرقان شارٹ چار رن کے لیے وائڈ بال ڈاٹ بال دینا تری اسکور فرقان کیچ ڈراپ دو رنز کے لیے پہنچ چکے ہیں سلو موشن آج تک کر لینے وال کرانے چلو پھر بولن بڑے بےچارا شاٹ کچھ بھی نہیں ہوا تریکی لگ چکی تریکی نہیں او گر چکا ہے پہلے اوور کی پہلی بال ڈاٹ بال دوسری بال چار رن کے لیے تیسری بال وائٹ بال شاٹ ڈاٹ بال اندر شاٹ ایک رنز کے لیے ابھی آئے فرقان بارہ رنز دوسرا اوور تبھی آئے فرقان پہلی بال کھیل لیگ سائڈ پہ ایک رنز کے لیے پھر لیگ سائڈ کی طرف باز گئی اور ملے گا ایک رن تو پھر لیگ سائڈ کی طرف شاٹ ایک رنز کے لیے لیگ سائڈ کے چار رنز ملیں گے اور آپس میں کھلاڑی لڑنے لگے وائٹ بال بولڈ سائم بیل ان کی طرف جا رہے ہیں ابھی آئے عثمان چودھری ایک اوور میں 16 رنس چاہیے عثمان چودھری بیٹنگ میں آئے ہیں پہلی بال ڈاٹ پانچ بال پہ 16 رنس دو رنس کے لیے تین رنس کے لیے چار بال پہ بھی 13 رنس چاہیے چودھری بیٹنگ پہ شاٹ بہترین شاٹ دو رنس ملیں گے شاٹ کیچ آؤٹ ابھی دو بالز پہ 10 رنس چاہیے ابھی بیٹنگ میں آئے غریم اللہ رائٹ ہینڈ بیسٹ مین دو بالز پہ 10 رنس چاہیے اس بال پہ ہٹ لگانی ہوگی میچ جیتنے کے لیے دو بالز پہ 10 رن چاہیے ڈاٹ بال ایک بال پہ 10 رن چاہیے ڈاٹ بال
او ہو ان کا ریئیکشن دیکھے میچ جیتنے کے بعد.